نظر آئی؟ ایسا چہرہ تو ہر کسی کی خواہش ہوتا ہے، اتنا خوبصورت دکھائی دینا ممکن ہے۔ آج کی میری بتائی ہوئی ایک عمدہ ٹپ کے ذریعے، یہ ٹپ بہت ہی خاص ہے چہرہ دلکش بنانے کے لیے۔ اس ٹپ کی بدولت آپ کی رنگت بہت ہی گوری ہو جائے گی اور چہرہ اتنا حسین ہو جائے گا کہ کسی کی نظر نہیں ٹھہرے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس ویڈیو کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ فرینڈز، کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ چہرے کی تازگی ختم ہونے اور بے رونق ہو جانے کی مین وجہ کیا ہے؟ اکثر لوگ چہرہ گورا کرنے کے لیے کسی بیوٹی سوپ یا فیس واش سے بار بار چہرہ دھوتے ہیں۔ دن میں 4 سے 5 بار چہرہ دھونا اکثر لوگوں کے لیے معمول کی بات ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ زیادہ چہرہ دھونے کے کیا نقصان ہیں؟ اگر چہرے کی خوبصورتی برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ بار بار منہ نہ دھوئیں۔ ایک دن میں 2 بار سے زیادہ منہ دھونا آپ کی سکن کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس طرح چہرے کی تازگی جاتی رہتی ہے اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ چہرہ بالکل روکھا ہو جاتا ہے۔ بار بار منہ دھونے سے چہرے کی وہ خاص چمک جو قدرت نے ہمیں عطا کی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ جب آپ چہرے کو ایک دن میں 3 بار سے زیادہ دھوتے ہیں تو اس میں نمی کم ہو جاتی ہے۔ جب جلد سے نمی کم ہوتی ہے تو اسکن بے جان ہو جاتی ہے۔ یہ بے جان اسکن بذات خود ایک تو بہت بڑی بیماری ہے۔ انسان کا چہرہ بالکل خراب ہو کر رہ جاتا ہے اور اسکن پتلی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ ایک دن میں 2 یا 3 بار سے زیادہ منہ نہ دھوئیں اور کوئی اچھا بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز کریں جو اینٹی بیکٹیریل ہو۔ صرف بیوٹی سوپ ہونا کافی نہیں ہے، یاد رکھیں کہ کوئی رنگت سے زیادہ اسکن کا صاف ہونا اور بے داغ ہونا زیادہ ضروری ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیو